बशर होने के नाते तुझे खुद सा जाने और कुछ मगज बयानी खुदा का माने। तो पीर साहब ने कहा और इनकी औकात तेरी क्या है فرش والے تیری شوقت آقا فرش والے تیری شوقت کاؤلوں کیا جانے خسرا والش میں اڑتا ہے پریرا تیرا خسرا تو سب کہہ دینا واہ کیا جو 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 کرم ہے شغبت کا تیرا کئی پشتوں سے یہ ہمارے جو بزرگ بیٹھے ہیں ان کے بزرگوں سے بھی پوچھیں ان کے بزرگوں سے بھی پوچھیں وہ ایک ہی بات کہیں گے کہ کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بہار اور اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ میلاد ہے اور یہی طفلیوں جوانی کے بیدارے موسال بڑا پے میں خدا تیرے ٹکڑوں اس شیر پہ ہاتھ اٹھا لیں تیرے ٹکڑوں سے پلے خیر آقا تیرے ٹکڑوں سے پلے خیر کی ٹھوکر پہ نڑا تیرے ٹکڑوں سے پلے تیرا چڑیا کھا ایک چھوڑ کے صدقہ تیرا تیرا اور نظر اوشا نبی میرا حل
فی غریب اور ممبر واز پہ لڑتے رہے یا پس میں خدی کس بات پہ کہتے ہیں اس بات پہ پر عقیدہ سب کہتے ہیں وہ لڑتے تو لڑتے رہے پر عقیدہ رکھے اللہ کرے مجھ کو نصیب وہ عقیدہ کون سا ہے کہ میں تو مالک بھی کہوں گا میں تو مالک بھی کہوں گا محبوب وہ محب میں نہیں میرا تیرا یعنی محبوب وہ محب میں نہیں میرا تیرا تیرا اور تجھ سے ہر چند وہ قدر و فضائل میرا فی تو کر نصیراج مگر فکر رضا کی توسیع پاس اس کے ہے شفاعت کا وسیلہ تیری سرکار ملاتا تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع حضرت حضور کی سرکار میں امام نے خود کہا جو میرا غاصب ہے اور لا دلا بے